आला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा, सर भला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा, और तू घटाए से किसी के न घटा है न घटे, जब बढ़ाए तुझे अल्लाह ताला तेरा, वरफ़ाना लका ज़िक्रक है साया तुझ पर, वरफ़ाना लका ज़िक्रक है साया तुझ पर, बोल बाला है तेरा जिक्र है ऊंचा तेरा, नबवी मिह अलवी फसल बतूली गुलशन, हसनी फूल हुसैनी है महकना तेरा, नबवी जिल अलवी बुर्ज बतूली मंजिल, हसनी चांद हुसैनी है उजाला तेरा, मुर्ग सब बोलते हैं बोल के चुप होते हैं, हाँ असील एक नवा संजा रहेगा तेरा, और क्या दबे जिस पे हिमायत कहो पंजा तेरा, क्या दबे जिस पे हिमायत कहो पंजा तेरा, शेर को खतरे में लाता नहीं कुत्ता तेरा, इब्ने ज़हरा को मुबारक हो अरूसे कुदरत, हम कादरी पाए तसद्दुक मेरे दूल्हा तेरा, और तू हुसैनी हसनी क्यों ना मुहियुद्दीन हो, तू हुसैनी हसनी क्यों ना मुहियुद्दीन हो, ऐ खिज़र मजमे बहरैन है चश्मा तेरा, और क्यों ना मुकादिर हो के, क्यों ना कासिम हो के तू इब्ने अबुल कासिम है, क्यों ना कासिम हो के तू इब्ने अबुल कासिम है, क्यों ना कादिर हो के मुख्तार है बाबा तेरा, और मुस्तफा के तने बेसाया का साया देखा, मुस्तफा के तने बेसाया का साया देखा। आज मेरी गुफ्तगू का उन्वान यही दो मिसरे हैं, मुस्तफा के तने बेसाया का साया देखा, मुस्तफा के तने बेसाया का साया देखा, जिसने देखा मेरी जान जलवे ज़ेबा तेरा, जिसने देखा मेरी जान जलवे ज़ेबा तेरा, और मुझको रुस्वा भी अगर कोई कहेगा तो यूं ही, मुझको रुस्वा भी अगर कोई कहेगा तो यूं ही, हाँ वो ही ना वो रज़ा बंदे रुस्वा तेरा, और है रज़ा यूं न बिलक, तू नहीं जय्यद तो न हो, जय्यदे सैयदे हर दहर है मौला तेरा, फख्र आका में रज़ा और भी एक नज़्मे रफ़ी, चल लिखा लाए सना खानों में चेहरा तेरा। आज की ये महफिल दो खूबसूरत उन्वानों पर इनेकाद पजीर है। एक उन्वान तो मुझे आपने कुतुबुल अक़ताब, गौसुल अग़वास, शेखुल शयूख, वलीयुल औलिया, खातिमुल विलायत मुहम्मदिया, हज़रते पीराने पीर पीरे दस्तगीर महबूब सुबहानी, कुतुब रब्बानी, गयासुल कौनैन, गौसुस सकलैन, सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी सरकारे गौसे पाक रदी अल्लाह तबारक व ताला अन्हु की शान, और दूसरा उन्हीं की औलाद में से एक गुले सरसब शहजादे मखदूम सिमना नूरुल ऐन, सरकारे नूरुल ऐन का नूर, उनकी आंखों का सुरूर, हजरते सैयदी व सनदी हुजूर सरकारे कलाम सैयद मुख्तार अशरफीउल जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, उनकी बारगाह में खिराज अकीदत पेश करने का मुझे हुक्म है। और आप जानते हैं कि हर दो उन्वान अपने अंदर बड़ी उसअत रखते हैं इंशाअल्लाह ताला, लेकिन जो वक्त मेरे पास है मुझे दिया गया है उसके अंदर कोशिश की जाएगी कि हर दोनों उन्वान पर गुफ्तगू करने का शरफ हासिल किया जा सके। मैंने दोनों उन्वान को एक ही आया करीमा के ज़िम्न में समेटने के लिए बड़ी मशहूर और मारूफ आया करीमा की तिलावत की है, और आपके सामने मैंने इमाम अहले सुन्नत के का जो कलाम पढ़ा उसके दो मिसरे कि हुजूर गौसियत माब सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी, जो हम सब कादरियों के पीर हुजूर गौसे आजम है, उनकी शान, उनकी अजमत, उनकी बुजुर्गी और उनका मकाम और मर्तबा बयान करने के लिए तिलावत की गई है। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, महबूब आप फरमा दें कि अगर तुम अल्लाह को दोस्त रखते हो, महबूब रखते हो, तो मेरी इत्तिबा करो, मेरी पैरवी करो।
جو میری پیروی کرے گا تو اللہ تمہیں بھی اپنا محبوب بنا لے گا. پیروی کرنے والوں کو, حضور کا اتباع کرنے والوں کو اللہ بھی اپنا محبوب بنا لے گا. اور اللہ جس کو محبوب بنا لیتا ہے پھر اللہ اس کے گناہوں کو ہی معاف فرما دے گا, اس کی مغفرت فرما دے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. اللہ تمہیں بخش دے گا اور بے شک وہ بخشنے والا مہربان ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, اولیاء کی کائنات میں سرکار غوثیت مآب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ شان, وہ بزرگی, وہ عظمت حاصل ہے کہ اللہ نے وہ شان کسی ولی کو عطا نہیں فرمایا, کسی ولی کو وہ مقام نہ ملا. کائنات ولایت کے اندر جو مقام اللہ نے سرکار غوثیت مآب کو عطا فرمایا, اس لیے جو باتیں اپنی شان کے متعلق آپ نے فرمائی وہ کسی نے نہیں کہی اور نہ کوئی کہہ سکتا ہے, اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آپ کو کہنے کا حکم فرمایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے یہ کہنے کا حکم دیا گیا. لیکن آئیے تھوڑی سی تمہید میں آپ کے سامنے غوثیت مآب کی شان بیان کرنے کے لیے پیش کروں. امام اہل سنت نے سرکار غوثیت مآب کو مصطفیٰ جان رحمت کے تنے بے سایہ کا سایہ کہا ہے, یعنی وہ ظل مصطفیٰ جان رحمت ہے. اللہ اکبر. اسی لیے غوث پاک خود فرماتے ہیں کہ میں نائب نبی ہوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نائب ہوں. اور سرکار غوثیت مآب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے ان کا نائب بنا کر کے بھیجا ہے. لیکن آئیے اب غوث اعظم کی اگر شان آپ کو سمجھنا ہے تو تھوڑی دیر آپ کو توجہ کرنی ہوگی, اس لیے کہ اہل بدعت شروع دن سے سرکار غوث پاک کے دشمن ہیں اور ان کو غوثیت مآب کی شان سمجھ میں نہیں آتی اور وہ لوگ غوث پاک پر اعتراض کرتے ہی رہتے ہیں. لیکن آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ غوثیت مآب کی شان ہے کیا. اللہ اکبر. دیکھو رسول اللہ سے بہت مناسبت سرکار غوث پاک کو ہے. برابری کی بات نہیں کر رہا ہوں, مناسبت کی بات کر رہا ہوں. آپ برابری اور مناسبت میں فرق سمجھتے ہیں. اللہ اکبر. حضور کے برابر تو کوئی نبی بھی نہیں ہو سکتا, چاہے جائے کہ کوئی ولی ہو. اللہ اکبر. تو حضور علیہ السلام سے ان کو مناسبت ہے کیونکہ غوث پاک فنا فی الرسول تھے, اپنے نانا کی ذات میں فنا تھے اور اس قدر فنا تھے کہ اللہ اکبر. حضور سیدنا مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ کا قول ہے کہ سرکار غوث پاک کے بدن پر مکھی نہیں بیٹھتی تھی, غوث اعظم کے بدن پہ مکھی نہیں بیٹھی اور آپ کے جسم سے مشک کی خوشبو آتی تھی. اور فضلات کے حوالے سے جو رسول اللہ کی حدیث میں حضور کے لیے پڑھتے ہیں وہ سرکار غوثیت مآب کے لیے دیکھنے والوں نے دیکھا تو آپ کے شہزادے حضرت سیدنا عبدالجبار قادری الگیلانی نے عرض کیا, بابا جان جو حدیث میں ہم رسول اللہ کے لیے پڑھتے ہیں کہ بدن پہ مکھی کا نہ بیٹھنا, اسی طریقے سے مشک کی خوشبو جسم سے آنا, اسی طریقے سے فضلات کے حوالے سے, تو سرکار غوث پاک نے فرمایا عبدالجبار عبدالقادر کبھی تھا اب عبدالقادر نہیں ہے. جو کچھ دیکھ رہے ہو محمد مصطفیٰ کا جلوہ دیکھ رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ غوث پاک نے اپنی شان خود بیان فرمایا. جملے میں لذت کیا ہے فرماتے ہیں عبدالجبار عبدالقادر کبھی تھا اب عبدالقادر نہیں ہے. جو دیکھ رہے ہو جلوہ مصطفیٰ جان رحمت دیکھ رہے ہو. بریلی سے اسی لیے آواز آئی مصطفیٰ کے تنے بے سایہ کا سایہ دیکھا, مصطفیٰ کے تنے بے سایہ کا سایہ دیکھا. جس نے دیکھا میری جان جلوہ زیبا تیرا, سبحان اللہ. جس نے دیکھا میری جان جلوہ زیبا تیرا. تو ان کو بڑی مناسبت ہے. میں چند مناسبتیں پڑھتا ہوں اور اپنے قادریوں کی توجہ چاہتا ہوں. یاد رکھنا قادری صرف وہ نہیں ہے جو غوث پاک کے سلسلے مرید ہے, ویسے تو ہر سلسلہ انہی کا سلسلہ ہے. میرے امام کہتے ہیں مزرع چشت و بخارا وہ عراق و اجمیر, مزرع چشت و بخارا وہ عراق و اجمیر, کون سی کشت پہ برسا نہیں جھالا تیرا.
سارے سلسلے انہی کے ہیں، لیکن پہچان کے لیے کچھ باتیں ہوتی ہیں، لیکن یاد رکھے قادری ہم سنیوں کی نظر میں وہ ہے۔ غوث پاک کہتے ہیں جو